Baca. Bandung. Lo mana ya? Apa? Tinggi. Ini suruh lagi. Nunggu ma. چاندی کا تکینا ہوا سکول چاندی کا یہ جو نہ سب سے چاہ رہا ہے ہمارے تو کلا کے کلا ہے وہ نظر وہ برق کے چپا کے سو رہا ہے سارے ہمارے یہاں ہے نہیں نہیں لا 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 میں نے لگا بابا کان
ملنگا میرا تو آیا دیا بشانی ہوئی دیا بخانی ہوئی اوکے مارا سب شروع تو کہہ لو شانی آواز دینا
Pero ahora la quiere se acabó un lenguaje. La contestía acá. Ojo de abuelo, la contestía. Dale, pa' bailar. Dale, pa' bailar. Era acá, Petra. La chavare. Ostra, Lubia, yo. Era esa mujer. Sabe el más niño. El más niño, mi hermano. No. Antes de ojo la vez, vamos a ver lo que debe insertar. Se le acabó de guiar. Putaya la bandi bimar que da sin stergit. خنداشی بازار می کنانگار کی داشین سترگی چه زما خونده نیمالار کی پریدی خده قداسی سریار قداشین سترگی ویختیس ربی مخیص بین خمازی دانده Christmas.
دیکھو اور تو سری چینا برائے راس پروگرام نے ڈائریکٹ ملنگا جاتے ہو ٹو نمبر کار کڑے اور ان پیو والا پکیم راغلی لا خیرا ایرو نڑے رپلی اوائل گی کنا کی راستے ایسی دے دارے من مو کو ایسی دے راغلی اور شان سانا برسنی وا اے سانا برسنی وا اے صحیح نہ ہن کو دے وا گے دان تو دے تو مرو سنگل پہ کے اور کا صحیح بشی
کته زور ورکه سیټ بشي
Спасибо.